إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ضد ولا ند ولا مثيل له ولا مثال له وأشهد أن سيدنا ومولانا ومعلمنا ومرشدنا ومخرجنا من الظلمات إلى النور محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا فقد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة فترك أمته على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي آمين يا رب العالمين یہ ہفتہ وزارت العدل کی طرف سے منسٹری آف جسٹس حقوق الاولاد کا ہفتہ منایا جا رہا ہے اور اس کا عنوان بھی یہی ہے اولاد کے حقوق پیدائش سے پہلے اور پیدائش کے بعد. ہم عام طور پہ حقوق الوالدین پہ بات کرتے ہیں اور پھر اس کے فوراً بعد ہمیں حقوق الزوجین پہ بھی بات کرنی پڑتی ہے، اس لیے کہ پھر بیویاں احتجاج کرتی ہیں کہ آپ جو ہے وہ ساس جی کے اتنے اختیارات بیان کر دیتے ہیں کہ وہ پہلے شوہر قابو میں نہیں آتا، تو آپ کی کیسٹ سننے کے بعد اور بھی گھر کا ماحول خراب ہو جاتا ہے. اچھا اگر حقوق الزوجین پہ بات ہو تو اماں جی کا فون آ جاتا ہے کہ آپ تو گھر بھر بات کر دیتے ہیں، آپ بیویوں کو سر پہ چڑھا دیتے ہیں. لیکن اس پہ سب کا اتفاق ہے کہ اولاد کے کوئی حقوق نہیں ہیں، وہ نہ بیان کیے جائیں تو نہ اماں کو تکلیف ہے، نہ ابا کو تکلیف ہے، نہ دادا کو تکلیف ہے، نہ دادی کو تکلیف ہے، نہ ساس کو تکلیف ہے، نہ بہو کو تکلیف. یہ ایسی مخلوق ہے کہ جس کے ہمارے یہاں کوئی حقوق نہیں، حالانکہ اس کے حقوق کی شروعات بہت پہلے شروع ہو جاتی. عربی کی ایک کہاوت ہے، یہ پہلے پیدائش سے پہلے کے حقوق کی بات کر رہا ہوں، کہ عصفور الحقل، جو کنویں کا پرندہ ہوتا ہے ابابیل، وہ ہمیشہ جو کنویں کے اندر کوئی روزن کوئی جگہ کوئی جو بھی سپیس ہوتی ہے اس میں وہ ہمیشہ اس کی عادت ہے وہاں اندھیرے کنویں کے اندر بنا کے رہتا ہے. وہ لکھتا ہے کہ ابابیل یا کنویں کی چڑیا جو ہے وہ اپنے بچے کو واز نہیں کرتی، اس کو کوئی کتاب نہیں پڑھاتی، اس کو کسی
مولوی یا پریسٹ یا پروہت یا پنڈت کے پاس نہیں بھیجتی، بلکہ اپنے عمل سے اس کو کنویں کی پستی اور اندھیروں سے اڑ کر باہر روشنی اور کھلی فضا میں اڑنا سکھاتی. وہ اس کے سامنے بار بار اس طرح سے اڑتی ہے، اڑنے کی ضرورت نہیں بھی ہوتی تو بار بار اڑتی ہے تاکہ اس بچے کے دل میں اڑنے کا شوق پیدا ہو، اور جب شوق پیدا ہوتا ہے تو پھر وہ ہمت بھی دیتا ہے. شوق مرتا ہے تو ہمت مر جاتی ہے. بوڑھوں کے اندر کیوں نہیں ہمت ہوتی؟ ان کے اندر شوق مر چکا ہوتا ہے. یہ ایک سکڑتا ہوا جوڑ ہوتا ہے. تو اس عصفور کی مثال دے کے وہ کہتا ہے کہ ایک وہ چڑیا ہے جو اپنے عمل سے کسی کو انوالو نہیں کرتی کہ جاؤ مولوی صاحب کو بلا کے لاؤ یا اس کو کان پکڑ کے مولوی صاحب کے پاس لے جاؤ، اپنے عمل سے اس کو سکھاتی ہے کہ اس طرح اڑنا ہے. اور ایک تم ہو جو اپنے عمل سے بچے کو اندھیرے کنوؤں میں دھکیل دیتے ہو. اولاد ہمیشہ ماں باپ کے عملوں کی وجہ سے بگڑتی. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ چھوٹے ہیں، یہ چھوٹے نہیں ہیں. یہ تو قدرتی بات ہے کہ مائکرو ٹیکنالوجی آ گئی ہے، جتنی چھوٹی ہے اتنی حساس ہے. یہ جو پیدا ہونے والے ہیں ہم ان کے قدموں کی خاک بھی نہیں آئی کیو کے لحاظ سے. ہم جو بی اے میں جا کے پڑھتے تھے یہ گریڈ فور اور ففتھ میں پڑھ لیتے ہیں اور اس کو بٹھا بھی لیتے ہیں ذہن میں. تو وہ ان کی جو آبزرویشن ہوتی ہے انہیں پتہ چل جاتا ہے کہ یہ بندہ جو ہے، یہ جو اسلام اسلام کرتا ہے، نماز نماز کرتا ہے، اس نے ایک خاص فولڈر رکھا ہوا ہے نماز کا اور روزے کا. باقی گھر میں یہ جھوٹ بھی بولتا ہے، ہم سے بھی بلواتا ہے، گھر میں گالیاں بھی دیتا ہے، ہمیں بھی دیتا ہے، ماں کو بھی دیتا ہے، چگلی بھی منڈ کے کرتا ہے، غیبت بھی کرتا ہے، لوگوں کا حق بھی کھا جاتا ہے، جعلی سائن کر کے لیبر کے حقوق کہتا ہے تم لے چکے ہو تنخواہ. اب وہ بچہ جب دیکھتا ہے باپ کو نماز پڑھتے ہوئے اور نماز کے لیے انسسٹ کرتے ہوئے کہ بچے کو کہ جماعت کے ساتھ پہنچا کرو، تو اس کے اندر ایک چڑ پیدا ہوتی ہے، ایک ضدی اینگری ینگ مین اس کے اندر کریٹ ہونا شروع ہو جاتا ہے. کس کے خلاف؟ اسلام کے خلاف. اسے باپ کے اسلام سے بھی نفرت ہے. جس بیوی کا شوہر دوغلی پالیسی اختیار کرتا ہے، سر پہ سے ٹوپی اترنے نہیں دیتا، ٹخنے سے نیچے کپڑا نہیں جانے دیتا، لیکن ساس کو گالیاں دیتا ہے، سالوں کو گالیاں دیتا ہے ماں بہن کی، لوگوں کے حقوق کھا جاتا ہے، بیوی کو پتہ یہ ساری رات نیٹ پہ بیٹھا رہتا ہے، اب اس بیوی کو اس کے اسلام سے نفرت ہو جاتی. اس شور اس کی ضد میں وہ پھر کرتی ہے. وہ کہتا ہے برقع کرو. کہاں لکھا جی اسلام؟ کہتا وہ کہتا اسلام سارا میرے بارے میں کہتا، تیرے بارے میں کچھ نہیں کہتا. اسلام یہ کیسا اسلام ہے جو صرف میرے اوپر نافذ ہوتا؟ میں نہیں مانتی اس اسلام کو. تو ہم اولاد کو باغی کرتے ہیں اکثر و بیشتر اپنے عمل کی وجہ سے. اگر ہم درست ہوں، ہم اپنا آپ جو بچے کو ہم کہتے ہیں کم از کم اتنا ہی ہم کر لیں تو بھی گھر کا ماحول خراب نہیں ہوتا. باقی کہ ہماری جو سچویشن ہے وہ اللہ پاک نے بڑا پیارا انداز اختیار فرمایا ہے، حکیم ہے وہ. فرمایا یا ایھا الذین آمنوا ان من ازواجکم و اولادکم عدوا لکم. اے ایمان والو، تمہاری بیویوں تمہاری اولاد میں سے بعض تمہارے دشمن ہیں. تو جب یہ بتا دیا یہ دشمن ہے تو پھر اگلا سٹیپ یہ ہونا چاہیے تھا کہ ان کی چمڑی ادھیڑ دو، ان کو بھوکا مارو، ان کو الٹا لٹکاؤ. کہا نہیں، و ان تعفو و تصفحو و تغفرو فان اللہ غفور رحیم. اگر تم معاف کر دو، و تصفحو اور دل صاف کر دو، پیج الٹ دو، اس کو کینہ مت بنا لو،
وَتَغْفِرُوا اور پردہ ڈال دو. مغفر کہتے ہیں ہیلمٹ کو, معاف کرو اور منافقانہ معاف نہیں کرو, سچا مچا معاف کرو اس کو, صرف شارٹ کٹ ڈیلیٹ نہیں کرو, ان انسٹال جا کے کرو اسے پروگرامز میں, اس کینے کو نکالو وہاں سے. اور پھر کیا کرو, اگر سچا تم نے معاف کیا ہے تو پھر وَتَغْفِرُوا, پھر اس پہ مغفر رکھ دو, چھپاؤ اس کو. اس لیے کہ جتنی بات پھیلتی ہے فسق پھیلتا ہے, ڈیٹ پن پیدا ہوتا. اور پھر آگے فرمایا فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورُ رَحِيمٌ, دیکھو اللہ بھی تو غفور و رحیم ہے نا, تمہارے کتنے چھپائے پھرتا ہے, تمہیں کتنا معاف کرتا ہے, اس نے کتنے کتنے احکامات تمہیں دیے اور تم کتنے توڑتے ہو, روز توڑتے ہو. ہم زمین میں دھنسا دیں تمہیں, تم اولاد کو نہیں دھنسا سکتے, ہم تمہیں دھنسا سکتے ہیں لیکن ہم معاف کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے. اسی طرح کام چلتا ہے. پریشر کوکر کے اوپر آپ نے ایک ویٹ رکھا ہوتا ہے, سیفٹی والو ہوتا ہے اس کو, آپ کو گیس درکار ہے, سٹیم درکار ہے چیز گلانے کے لیے, لیکن وہ اتنی کم بھی نہ ہو کہ چیز گلے نہیں, اور اتنی زیادہ بھی نہ ہو کہ پریشر کوکر پھٹ جائے. اس لیے اس کے اوپر ایک سیفٹی والو اس کو کہتے ہیں, ویٹ رکھا ہوا ہوتا ہے, اس کے پریشر کے مناسبت سے وہ ہلتا رہتا ہے اور ایکسٹرا گیس بھی نکالتا رہتا ہے اور اندر سٹیم رہنے بھی دیتا ہے. ہمارا حال اولاد کے معاملے میں سیفٹی والو والا ہے, نہ تو اتنا دبا کے رکھو کہ وہ پھٹ پڑے اور نہ اتنا ڈھیلا چھوڑو سیفٹی والو کو, ہٹا لو کہ فوارا جا کے چھت کے ساتھ لگے. ان کی عمر کے تقاضے, ان کو ٹھیک طریقے سے چلنے دو, اپنے ساتھ ان کو مت ماپو. جب تمہاری عمر کو پہنچیں گے تو وہ بھی ٹھیک ہو جائیں گے. ہم بھی ٹھیک ہو گئے, سدا سے ہم ایسے نہیں تھے. ہم یہ کوشش کرتے ہیں کہ ہماری اولاد اس طرح ہو جس طرح ہم اب ہیں, اور وہ اس طرح تب ہوگی جب ہماری عمر میں پہنچے گی. ابھی اچھے کپڑے پہننا, اچھی گھڑی, ہاؤ ڈو آئی لک, کنگھی کرنا, نکلنا, بار بار شیشہ دیکھنا, یہ تو ہمارے اندر سے ابھی تک نہیں گیا. ہم تو شیشے والی بلڈنگ کے پاس سے گزرتے ہیں تو موقع ہوتا کہ پورا دیکھ لیں اپنے آپ کو سر سے پاؤں تک کہ کیسا لگتا ہوں. تو یہ تو بچے ہیں, ایزی ہو کے تھوڑا سا ان کے ساتھ ڈیل کرنا. میں نے عرض کیا تھا کہ انشاءاللہ اگلے جمعے میں میں عربی, ایک تو آپ نے وہ عصفور والی مثال سن لی, اور بھی کچھ عربی کہاوتیں ہیں اولاد کے حقوق کے بارے میں. کہتے ہیں کہ ان اولادکم لیسو اولادا لکم, تمہاری اولاد, ان اولادا, دیکھیں اولادکم ہے, اور اولادا لکم, تمہاری اولاد تمہارے لیے نہیں. تم کس چکر میں پڑے ہوئے ہو, ایک پرزا تمہاری گاڑی کا ہے ہی نہیں ہے بھائی صاحب, یہ ٹیوٹا کا نہیں ہے, یہ کسی اور گاڑی کا ہے. ان اولادکم لیسو اولادا لکم, ان ابناءکم لیسو ابناء لکم, انہیں اللہ پاک نے مستقبل کے لیے پیدا کیا ہے, تم انہیں ماضی میں قید کرنا چاہتے ہو اور زندگی کبھی پیچھے کی طرف نہیں لوٹتی. زندگی کل, گزرے کل کے گھر میں کبھی رہنا پسند نہیں کرتی, اس کی نظر آنے والے کل پہ ہے, اور یہ آنے والے کل کے لیے پیدا کیے گئے ہیں, گزرے کل کے لیے نہیں. ہم انہیں سمیٹ کر ان کے بچپن کو ہم پیچھے 50 سال لے کے جانا چاہتے ہیں. اور جس طرح بندے کی موجودگی میں یہ ایک کوئی قانون فطرت ہے کہ کوئی کسی کو اچھا نہیں کہتا, جب مر جاتا ہے تو پھر پتہ چلتا بلے بلے اب تو یہ خلا پوری نہیں ہوگا. آج اگر خدا نہ خواستہ ہمارے صدر پر کچھ گزر جائے تو پتہ چلے گا کہ ایسا مدبر تو ہماری مٹی نے پیدا ہی نہیں کیا تھا کبھی. ایسے ایسے بیان آئیں گے, مولویوں کی طرف سے آئیں گے.
اپنے زمانے کو کبھی کسی نے اچھا نہیں کہا. اماموں کو امام دنیا نے کہا ہے بعد میں، ان کی موجودگی میں ان کے ہم اثر جو علماء تھے وہ ان پہ فتوے ہی لگاتے رہے. امام ابو حنیفہ پہ فتوے تھے، کفر تک کے فتوے تھے، امام شافعی، امام غزالی. ہوتا کیا ہے؟ صحابی یہ کہتے ہیں تابعی سے کہ اگر آج اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آ جائیں تو اللہ کی قسم تمہارے اندر سوائے نماز کے کسی چیز کو نہ پہچانے. صحابی کہہ رہے ہیں تابعی سے کہ تمہاری زندگیوں میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے والی اب کوئی بات نہیں رہ گئی ہے سوائے نماز کے. تمہارے شادی بیاہ، تمہارے گھر بار، تمہارا بچوں میں اٹھنا بیٹھنا، تمہارے بازار، یہ ٹور ٹپا اب یہ اس زمانے والا نہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو صحابہ کے ساتھ نکلے، جب تو ایک گھر کی ڈیوڑی کے پاس سے گزرے تو آپ نے پوچھا یہ گھر کس کا ہے؟ نہیں نہیں، وہ ڈیوڑی بنی تھی اور اس کے اوپر انہوں نے کراؤن رکھا تھا. ان کا جی فلاں صحابی کی ہے. پتہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی تھا گھر کس کا ہے، یہ پوچھنا ناراضگی کا پوچھنا تھا. بڑی حکمت تھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے انداز میں. وہ صاحب جب آئے اور آ کے انہوں نے سلام کیا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے سلام کا جواب نہیں دیا. پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سین سے ہٹ گئے، کسی کام سے آگے پیچھے ہو گئے، تو اس نے صحابہ سے پوچھا کہ یہاں میرا کوئی ذکر ہوا ہے؟ ان کا یہاں تو ذکر نہیں ہوا، آپ کے گھر کے پاس سے گزرتے ہوئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا تھا کہ یہ کس کا گھر ہے. انہیں پتا چل گیا غلطی کیا ہوئی، انہوں نے جا کے وہ ڈیوڑی پوری گرا دی. تو پھر جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے گزرے تو وہ ڈیوڑی گری ہوئی تھی، تو ہم مسکرائے کہ میسج پہنچ گیا ہے. اب یہ بڑے بڑے ٹاور دیکھ کے حضور پہچان لیں گے یہ میری امت نہیں بنائے. ہمارے یہاں تو یہ تک بحث ہوئی ہے کہ اتنے فٹ سے زیادہ بلندی مکان کی مناسب نہیں ہے. اس سے زیادہ اسراف ہے، قدم ضرورت ہے. ہم یہ کہتے ہیں کہ ضرورت نے اس کو مباح کر دیا، کیونکہ اگر آپ اتنی پبلک کو اس طرح سے پھیلا کے آپ آباد کریں گے تو زیادہ جگہ گھیرے گی. آپ اس کو اس طرح سے آباد کرتے ہیں، ایک پورے ٹاور کے اندر ایک پوری بستی ہوتی. ضرورت نے مباح کیا ہے اس کو، لیکن صحت بھی اسی میں ہے کہ ویلا ٹائپ ہوں، ملٹی سٹوری نہ ہوں، صحت اس میں ہے. تو ہر زمانے میں آپ دیکھیں، ہم کہتے ہیں کہ آپ گزرا دور، امام مالک رحمت اللہ علیہ کا دور سب سے پہلا دور ہے، تابعین کا دور ہے. امام مالک رحمت اللہ علیہ کے بازو کھچوا کے پہلوان سے نکلوا دیے امیر المومنین نے ایک فتویٰ دینے پر کہ زبردستی کی طلاق طلاق نہیں ہے. فتویٰ یہ تھا کہ خلیفہ بیعت لے کے جاتا تھا لوگوں سے قسم کھلوا کے، تو لوگ تین روزے رکھ لیتے تھے اور قسم توڑ دیتے تھے. اس کو کسی مولوی نے رستہ بتایا نا. عربی کی مثال ہے کہ ان تبغ الخیر فاسأل الشیخ وان تريد الشر فاسأل الشیخ. نیکی بھی کرنی ہے تو مولوی سے پوچھو، اور بدی بھی کرنی ہے تو مولوی سے پوچھو، وہ دونوں چیزوں کا ماہر ہے. لیکن اگر فارماسسٹ کو دوائی اور زہر کا پتہ نہ ہو تو ہو سکتا ہے دوائی والے کو زہر پکڑا دے، خیر شر پتہ ہوگا تو بندہ فتویٰ دے گا نا. مولوی نے اسے کہا کہ دیکھو تم ان کو تین طلاق پہ ان سے بیعت لو، کہ جو میری بیعت سے مکرے گا اس کی بیوی کو تین طلاق. لوگ بند گئے. امام مالک رحمت اللہ علیہ سے کسی نے فتویٰ پوچھا تو آپ نے فتویٰ دیا کہ زبردستی کی طلاق طلاق نہیں ہے، گن پوائنٹ پہ اور تلوار کی نوک پہ کسی سے اگر تم لوگے طلاق تو وہ طلاق نہیں.
کسی نے جا کے خلیفہ کو پڑھایا کہ یہ تو آپ کی قسم انہوں نے ختم کر دیا، نل اینڈ وائڈ ہو گیا اب مسئلہ. تو خلیفہ نے جگہ فتویٰ بدلی کرو، ان کا نہیں یہ تو شرعی فتویٰ ہے، دلیل لاؤ اس کے خلاف. خیر اس نے ان کے بازو نکلوا دیے کھنچوا کے، اور مدینے والوں سے کہا کہ کوئی بندہ رفع حاجت باہر کرنے نہیں جائے گا، کھیتوں میں گھروں میں کرو، اور اٹھا کے فلاں چوک میں جمع کرا دو. اور پھر فجر کی نماز کے بعد اس نے وہاں امام مالک کو کھڑا کر کے ان کو گدھے پہ بٹھایا اور پوری گندگی جتنی تھی وہ سارے ان کے بدن پر ملوا دی. جب ان کی داڑھی پہ ملی گئی تو ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، اور ان کو شہر میں جب گھمایا گیا، چونکہ سب جگہ گندگی یعنی چہرہ بھی پورا جو ہے ٹٹی میں بھرا ہوا تھا، تو آپ نے کہا جو مجھے جانتے ہیں وہ مجھے جانتے ہیں، جو مجھے نہیں جانتے وہ جان لیں کہ میں مالک ابن انس ہوں، اور میں اب بھی یہی کہتا ہوں کہ زبردستی کی طلاق طلاق نہیں. ایک آواز امیر المومنین کے خلاف نہیں اٹھی، آپ کے تو چیف جسٹس کے بال پکڑے انسپیکٹر نے تو دنیا سڑکوں پہ آ گئی ہے. آج کا دور پھر اچھا ہے، امام ابو حنیفہ کو زہر دیا گیا کوئی اٹھے؟ یعنی جب ان کو بلایا جاتا تھا دربار میں تو وہ گھر والوں کو الوداع کر کے آتے تھے، کفن تیار رکھنے کا حکم دے کے آیا کرتے، انہوں پتہ مار دے گا. اس وقت بادشاہ ہونا لوگوں کی جان اور مال اور پورے ملک کا مالک ہونا تھا، حکومت نام کی چیز نہیں تھی، لوگ غلام سمجھتا تھا وہ. اب سٹیٹ اور گورنمنٹ دو الگ چیزیں ہو گئی، اب گورنمنٹ کی مخالفت کر سکتے ہیں، اسے گرا بھی سکتے ہیں، اس کو غداری نہیں سمجھا جاتا. اس زمانے میں امیر کی مخالفت غداری سمجھا جاتا تھا، اور اسی جرم میں امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کیا گیا. تو زمانہ جب گزر جاتا ہے تو پھر ہمیں وہ اچھا لگنا شروع ہو جاتا. ہم اپنے زمانے میں اپنے زمانے کو برا کہتے تھے اور پچھلے زمانے کو اچھا کہتے تھے، پھر اب ہم اپنے زمانے کو اچھا کہتے ہیں، اولاد کے زمانے کو برا کہتے ہیں. حالانکہ یہ برا ہمارے لیے ہے، اولاد کے لیے نہیں. اولاد نے اسی فیلڈ میں کھیلنا ہے، اللہ پاک نے ان کے اندر اس زمانے کی صلاحیتیں پیدا کر کے ان کو بھیجا. تو ایک تو یہ کہ زمانہ جی ہمارا بہت اچھا تھا، اور ان کا ہمارے زمانے کے گانے بھی بہت اچھے تھے، با مقصد گانے ہوتے تھے وہ، ان کے زمانے کے گانے بھی برے ہیں. ایک تو یہ جو کمپلیکس ہے ہمیں، تو میں نے عرض کیا کہ اپنے زمانے میں کوئی زمانہ بھی اچھا نہیں ہوتا، جب گزر جاتا. وہ کسی نے کہا کہ یوں بھی محبت کی سزا دیتی ہے دنیا، مر جائیں تو جینے کی دعا دیتی ہے دنیا، جب تک زندہ ہے مردہ باد، جس دن مر جاتا اس دن زندہ باد. عربی کی ایک اور مثال وہ لکھتا ہے کہ دیکھو یہ بچے کے پیدا ہونے سے پہلے کی بات. وہ کہتا ہے کہ جب چڑیا اور چڑے کو یہ پتہ چل جاتا ہے کہ یعنی ابھی چڑیا کو انڈا محسوس نہیں ہوتا، اس کو اپنی فزیکل حالت سے پتہ چل جاتا ہے کہ انڈے بننا شروع ہو گئے میرے معدے میں، تو وہ تنکا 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 دونوں میاں بیوی اکٹھا کرنا شروع کر دیتے ہیں گھر کے لیے، اس کو ترتیب سے رکھتے ہیں، بنتے ہیں ایسے چونچ سے پکڑ کے، اس کو ایسے کر کے، بالکل آپ چاہیں تو اٹھا لیں اس کو ہاتھ میں، سٹیل فکسر کی طرح کیا ہوا. پھر وہ کہتا ہے کہ وہ اپنے پوٹے کے اوپر جو چھاتی کے اوپر نرم بال ہوتے ہیں، سب سے زیادہ نرم اس کے، ان کو اپنی چونچوں سے وہ اکھاڑ کر آنے والے بچے کے لیے بستر بناتے ہیں. کس کی کھال نہیں ہوگی تو یہ کیسے ان کانٹوں میں رہے گا. تو دونوں اپنے بدن کے نازک ترین پر چن کر اکھاڑ کر زبردستی بستر بچھاتے ہیں. وہ کہتا ہے وہ بہترین ماں باپ ہے اور تم بدترین ماں باپ ہو، تمہیں پتا ہے کہ اس کی کوکھ کے اندر ایک بچہ بن رہا ہے، اور ماں کے ذہن سے اس کا ذہن ڈاؤن لوڈ ہو رہا ہے، اور اس کو ذہنی کوفت ہوگی، ذہنی ٹینشن ہوگی، ہائی بلڈ پریشر ہوگا، تو بچے پر اثر پڑے گا، اس کی ذہنی اور جسمانی نشو نما ٹھیک نہیں ہوگی. یہ جتنے پاگل پیدا کیے ہم نے پیدا کیے گھر کے ماحول سے، تم اس کو توے پہ کھڑا رکھتے ہو. حالانکہ یہ وہ دن ہوتے ہیں کہ جس دن ایک زندگی سے ایک زندگی کاپی ہو رہی ہوتی ہے، اور کاپی ہو رہی ہو تو آپ فائل کو چھیڑیں گے تو کرپٹ کر دیں گے آپ. وہ
مزے کی بات یہ ہے کہ نہ صرف یہ کہ اس کی صلاحیتیں اس کے اندر ہو رہی ہیں بلکہ اس کا لیٹسٹ ورژن جو ہے وہ ڈاؤن لوڈ ہو رہا ہے. اب وہ ونڈوز 7 آ رہا ہے, ونڈوز 8 آ رہا ہے, آج کے زمانے کا آ رہا ہے. اس وقت اسے سکون چاہیے, کوئی ٹینشن. وہ کہہ رہا تھا کہ اور آیا تھا, وہ کہہ دن کہ دن ہے. اس بچے کی سوچ سوچو, اس عورت کی سوچ میں سوتو تھا. اس کی عادات تبدیل ہو جاتی ہے. جب کوئی چیز ونڈوز پہ لوڈ ہوتا ہے تو وہ باکس بن جاتا ہے نا, وہ فوری آپ کے کلک کرنے پر وہ ریئیکٹ نہیں کرتا. وہ سوچتا ہے کہ اب اس پاگل کو کیا تکلیف ہو گئی, ابھی پہلے میں اتنا کام کر رہا ہوں, اب پھر یہ کلک پہ کلک کرتا چلا جا رہا ہے. تو وہ کام بھی روک دیتا ہے, سٹک ہو جاتا ہے. تو تم کیسے باپ ہو تمہیں یہ فکر نہیں کہ بھئی یہ جو آنے والا ہے اس کو بے فکری میں پیدا ہونا چاہیے, اچھی صحت کے ساتھ پیدا ہونا چاہیے. کہا تم بدترین باپ ہو, تم سے وہ چڑا جو ہے وہ اچھا باپ ہے جو اپنے بال اکھاڑ کے بچے کے لیے بستر بنا رہے. پھر عورت ان دنوں چڑچڑی ہوتی, یہ اس کے بس کی بات نہیں ہوتی, اس کے اندر ایک نیا ورژن تیار ہو رہا ہے. ہم دادا کرے ماں کا بلڈ گروپ اور ہے, بچے کا بلڈ گروپ اور ہے. عجیب بات ہے, ایک بلڈ گروپ کے اندر وہ ماں میں رہتا ہے تو وہی ہے, بچے میں جاتا ہے تو دوسرا بلڈ گروپ ہے. تو اس وقت اس کی اپنی بھوک مر جاتی ہے, اس کی پسندیدہ چیزیں ناپسند ہو جاتی ہیں, وہ پسندیدہ چیز ادھر پکنا شروع ہوتی ہے, اس کو الٹیاں شروع ہو جاتی ہیں. تم دیکھتے نہیں کہ اس کی ہر چیز اب نارمل ہو گئی ہے. اس میں اگر اس کا رویہ اب نارمل ہو گیا ہے تو کون برداشت کرے گا؟ تمہیں پتہ یہ بیماری ہے, یہ اس کے بس کی بات نہیں ہے. لہذا اولاد کے پیدا ہونے سے پہلے کے حقوق میں یہ شامل ہے کہ اس گھر کا ماحول سموتھ ہونا چاہیے, پر امن ہونا چاہیے. اس لیے کہ گھر کی سچویشن عورت پر اور پھر عورت کی ذہنی سچویشن اس بچے پر اثر انداز ہوتی ہے. اب نارمل بچے پیدا ہوتے ہیں, اکثر و بیشتر اس کی وجہ میاں بیوی کی ٹینشن ہی ہوتی. کہا کہ اولاد تمہارے ذریعے دنیا میں آتی ضرور ہے لیکن یہ تمہاری غلام نہیں. کہا کہ زندگی کی نظر آنے والے کل پہ ہے اور تم اسے گزرے ہوئے کل کی طرف لوٹانا چاہتے ہو. ہم خود نہیں لوٹ سکتے بھائی صاحب, ہم آج سے اگر 50 سال پہلے والی زندگی کی طرف جانا چاہیں تو ہم نہیں جا سکتے. گاؤں تبدیل ہو گیا, آپ ابو ظہبی کو آج سے 50 سال پہلے والی ابو ظہبی بنانا چاہیں نہیں بنا سکتے, سارے مولوی زور لگا لیں. زندگی گزرے کل کے لیے ہے ہی نہیں, گزرا کل آڈٹ کے لیے جمع ہو گیا ہے. آنے والے کل کی بات کرو جو تمہارے بس میں ہے, اور اس اولاد کو آنے والے کل کے لیے تیار کرو, گزرے کل کے لیے نہیں. گزرا کل گزر گیا ہے, وہ تمہارا کل تھا. اپنے کفارے اولاد کی شکل میں ادا مت کرو, انہیں قربانی کا بکرا مت بناؤ. اور ان کے حالات دیکھو, ان کو فتنے دیکھو کتنے زیادہ ہیں. میں نے ہمیشہ کہا کہ دیکھیں ہمیں جتنے فتنے اس وقت میسر تھے ہم میں سے پرسنٹیج کے لحاظ سے ہم نے ان کو انجوائے کیا ہے, ہم اس کو اپنی غلطی سمجھتے ہیں. ٹھیک, اور ایک وقت آئے گا وہ بھی اس کو اپنی غلطی سمجھیں گے. اب جب دور گزر جاتا ہے, ایک بندے کے اندر جب ہارمونل چینجز آنا شروع ہوتی ہیں, اور ہمارے اسی لیے کہا گیا, بڑی پیاری بات اس نے کہی ہے, وَإِنَّ لَكُمْ أَن تُجَاهِدُوا لِكَيْ تَصِيرُوا مِثْلَهُمْ, تم اگر کوشش کرو کہ ان جیسے ہو جاؤ تو تم ہو سکتے ہو, اس لیے کہ تم ایکسپیرینس ہے ان کے دور کا, تم اس دور سے گزر چکے ہو, تمہاری میموریز میں ہے ابھی, وہ فائلوں میں پڑا ہوا ہے, تم چاہو تو اس کو ری انسٹال کر سکتے ہو, ری انسٹیٹ کر سکتے ہو, لیکن یہ تمہاری طرح نہیں بن سکتے, اس لیے کہ یہ اس تجربے سے بھی گزرے ہی نہیں.
انہوں نے تو بڑھاپا ابھی نہیں دیکھا لیکن تم نے جوانی دیکھی ہے. تم ہو سکتے ہو ان کی طرح, خوش دل ہو جاؤ. جس طرح یہ اللہ توکل لوگ ہیں تم بھی اللہ توکل ہو سکتے ہو. لیکن ہم اس دور میں جس میں سینتا جاتا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں بندہ جتنا بڈھا ہوتا ہے اس کی دو خواہشیں اتنی ہی جوان ہوتی, ایک لمبی عمر اور دوسرا زیادہ مال. جتنا بوڑھا ہوتا ہے بھائی ٹائم تھوڑا رہ گیا ہے تو تھوڑے میں گزارا ہو سکتا ہے, لیکن ایسے جمع کرے گا سمیٹے گا کہ جیسے ابھی اس نے اور 500 سال جینا ہے, اور جوانی طرح طرح کے کشتے کھا کے, اصل میں اسے کھا جاتے ہیں کشتے. اگر تم کوشش کرو تو تم ان جیسے بن سکتے ہو, ان کی سوچ سوچ سکتے ہو تم, کیونکہ تمہیں تجربہ ہے کہ جب تم اس عمر میں تھے تو تمہارے اوپر کیا بیتتی تھی. میں اسی طرح کو ہمیشہ سے گنجا نہیں تھا, اتنے چھوٹے بال نہیں رکھے, میرے بال بڑے بڑے تھے, گنگریالے بال تھے, اور میں وہ دوسری لمبی انگلیوں والی کنگھی لے کے ان کو بڑا اتنا ٹوکرا سر پہ بنا لیا کرتا تھا, پینٹ شرٹ پہنتا تھا. تو دادی میری کہتی تھی کہ غصے سے کہ میں نے ان بالوں پہ مرغی کے انڈے رکھ کے بچے نکالنے, لیکن وہ دور چلا گیا. لیکن وہ میرے لیے چلا گیا ہے, آنے والے جوان کے لیے کھلا ہے, ایک وقت آتا ہے. صحابہ آپ سنتے نہیں کہ فلاں صحابی کے لیے شام سے آیا کرتی تھی عطر. تابعین میں ہم عمر بن عبد العزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مثال دیتے ہیں کہ ان کو خلیفہ راشد کہا جاتا ہے پانچواں. آپ کو پتا ہے یہ ایک جوڑا جب پہن لیتے تھے زندگی بھر وہ جوڑا دوبارہ نہیں پہنتے تھے, ان کی جوانی کی بات ہے. جب یہ مدینے کے گورنر تھے تو اسپیشل خوشبو شام سے آتی تھی, اور ایک دفعہ جو جوڑا پہن لیتا تھا عمر زندگی میں پھر نہیں پہنتا, تو شہزادہ تھا. لیکن پھر وہ دن بھی آئے کہ گھر میں عید کو کھانے کے لیے کچھ نہیں تھا, ایڈوانس تنخواہ لینے گئے تو اس نے کہا حضرت لکھ کے دے دیں گے آپ اگلا مہینہ جیتے رہیں گے تنخواہ لے لیں. مزاحم نام کا جو اکاؤنٹنٹ تھا ان کا, اس نے کہا کہ امیر المومنین مجھے کوئی اعتراض نہیں, آپ لکھ کے دے دیں گے آپ اگلا مہینہ جیتے رہیں گے تو ایڈوانس آپ تنخواہ لے لیں, یہ مال لے جائیں جا کے پکائیں اور حلوے کھائیں. واپس آ کر بیٹیوں سے کہا کہ بیٹا جس طرح بھی ہو سکتا ہے گزارا کرو, میں تو اب ظاہر میری زندگی کا کوئی پتہ نہیں, میں کیسے اسے کہہ سکتا ہوں کہ اگلے مہینے کی تنخواہ دے دو میں کام کروں گا اگلا مہینہ, جبکہ مجھے کل کا پتہ نہیں. ایک دور وہ بھی ان پر آیا. موسیٰ بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ کے بارے میں آپ کو پتہ ہے. تو گویا جوانی کا دور جن پر بھی آیا ہے وہ ہاؤ ڈو آئی لک, وہ تو ہر کے اندر ہوتا ہے. پھر ایک گزرتا ہیرا تو پھر وہ نیا سٹیج شروع ہوتا ہے. ولکنکم عبثا تحاولون ان تجعلوہم مثلکم, تم عبث یہ کوشش کرتے رہتے ہو ساری زندگی کہ تم اپنی کاپی تیار کر لو. کاپی کون سی بھائی؟ کاپی کرنا ہے نا تو اپنی جوانی کی کاپی ان پہ کرو, ان کی جوانی پہ. دیکھیں نا, اے فور کو اے فور پہ کرو نا, اپنی جوانی کو ان کی جوانی پہ کاپی کرو, اپنے بڑھاپے کو ان کے بڑھاپے پہ کاپی کرو. تم اپنے بڑھاپے کو ان کی جوانی پہ کاپی کر رہے ہو. عبث, ہم چپ چپ رہیں تو یہ ہماری عمر کا تقاضا ہے, ہمارے جاب کا تقاضا ہے, ہمارے ہمیں فکر ہے قبر کی, قبر سامنے آ کے کھڑی ہے. لیکن ایک بچہ جب منہ لٹکا کے بیٹھا ہوا ہو کہ میں نے مر جانا ہے آج سے 20 سال یا 30 سال بعد, تو یہ تو اب نارمل سوچ ہے نا. بچے کو موت کی سوچ کے ساتھ کیا تعلق ہے اس کا؟ اسے تو ابھی دنیا اٹھانی ہے بھائی, بوجھ اٹھانے اسے. ہم نے تو جو بوجھ اٹھانا تھا اٹھا لیا. وہ کسی نے کہا تھا کہ کر کے برباد عمر عشق کی لذت چکھ لی, اس نے بھی برقع کر لیا, ہم نے بھی داڑھی رکھ لی. انہیں کل کے بوجھ اٹھانے, ان کے اندر وہ جذبہ اللہ نے بھرا ہے, تم ابھی سے ان کو وہ بوڑھا بنانا چاہتے ہو, تو یہ ہوگا نہیں. یہ پانی میں مدانی ڈالی ہوئی ہے آپ نے, اس کا نتیجہ کوئی نہیں نکلنا. کلیش اولاد میں اور ماں باپ میں, وہ ہر بات میں دیکھتا کہ یہ میرے دشمن ہے, یہ میری خوشی میں خوش نہیں ہے. یہ
کوئی بھی چیز مجھے اچھی لگے یہ فوراً کہیں گے کہ یہ اچھی نہیں، اور وہ اچھی اس لیے نہیں ہے کہ وہ مجھے اچھی لگ رہی. یہ جو سوچ ہے، ہم نے پچھلے جمعے کو ہم نے کہا تھا کہ ایک ہفتے میں پانچ قتل ہو گئے. پچھلے جمعے سے اس جمعے کے درمیان صرف ایک کیس 18 سال کے بچے نے، 4 بھائی 2 بہنیں اور ماں باپ قتل کر دیے. اپنے آپ کو بھی اس نے گولی ماری ہے، زخمی ہوا ہے، لیکن کوئی ایسے ہی مر جاتا ہے، کوئی ایسے ہی مار دیتا ہے. کہتے ہیں کہ تم جو کوشش کر رہے ہو نا انہیں اپنے جیسا بنانے کی، یہ عبث ہے. کیوں؟ لِأَنَّ الْحَيَاةَ لَا تَرْجِعَ إِلَى الْوَرَاءِ، زندگی کبھی پیچھے کی طرف نہیں لوٹتی، اس کا رخ آگے کی طرف. وَلَا تَلَذُّ لَهَا الْإِقَامَةَ فِي مَنْزِلِ الْأَمْسِ، اور اس زندگی کو گزرے کل کی عمارت میں رہنا پسند نہیں ہے. تم اسے قید کرنا چاہتے ہو، ہاؤس اریسٹ کرنا چاہتے ہو. انتم الاقواس و اولادکم سہام حیت، تم میاں بیوی دونوں مل کے ایک کمان بنتے ہو جن سے زندگی کا زندہ تیر فائر کیا جاتا. آج کو آپ کو حدیث کی میں تفسیر سمجھاتا ہوں، بات آ گئی ہے. دیکھیں کمان کے دو حصے ہوتے، ایک آگے والا سالڈ ہوتا ہے، پیچھے والا جو ہوتا ہے فلیکسیبل ہوتا ہے. اگلے والا جو ہے وہ ٹیڑھا ہوتا ہے، اسی لیے اس کو بو کہتے ہیں، قوس کہتے ہیں اس کو. اس کا ٹیڑھا پن اس کا کمال ہے. کمان کا جو سالڈ حصہ ہے جو پسلی کی طرح ہوتا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا ہے کہ عورت ٹیڑھی پسلی کی تخلیق ہے اور یہ اس کی خوبی ہے، عیب نہیں ہے. اس لیے کہ اس کی تخلیق اس طرح کی گئی. اس قوس کو آپ سیدھا کریں گے تو دو کام ہوں گے، ایک تو جس کام کے لیے وہ تخلیق کی گئی ہے آپ تیر نہیں چلا سکیں گے. کمان کے لیے قوس ہونا ضروری ہے، اس کا پسلی کی طرح ہونا ضروری ہے اس کا. دوسرا، اگر تم اسے سیدھا کرنے کی کوشش کرو گے تو توڑ دو گے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ اس کے ٹیڑھ پن کے ساتھ گزارا کرو، سیدھا کرنے کی کوشش کرو گے تو اسے توڑ دو گے. اس نے سیدھا ہونا نہیں ہے، ٹوٹ جائے گی، اور عورت کا ٹوٹنا اس کی طلاق ہے. تو وہ جو ٹیڑھا پن ہے، پسلی کی مثال حضور نے دی ہے قوس کی، اس تیر میں سالڈ حصہ جو قوس کی طرح پسلی کی طرح وہ عورت ہے. اور فلیکسیبلٹی کہاں ہے؟ مرد کے اندر ہے. وہ جو پچھلا حصہ ہے جو تیر کھینچ کے چھوڑتا ہے، فلیکسیبلٹی اس کے اندر رکھی ہے قدرت نے. بیوی کے لیے بھی گھر تم نے بسانا ہے، ڈور اور چابی گھر کی تمہارے ہاتھ، اس لیے شریعت نے پکڑائی ہے کہ تم نے فلیکسیبل ہونا ہے. اس گھر کو ٹوٹنے سے تم نے بچانا ہے. گھر تب ٹوٹتے ہیں جب دونوں حصے سالڈ ہو جاتے ہیں، فلیکسیبلٹی ختم ہو جاتی. وہ کہتا ہے تم، وہ کہتا ہے تم. اور یہ سچویشن اس وقت پیدا ہوتی ہے جب محبت ختم ہو جاتی ہے. اس لیے کہ محبت میں تم نہیں ہوتا، محبت میں تو قربانی ہوتی ہے. وہ شاعر کہتا ہے ڈرنا بیبا کچھ نہیں ہوتا، ہر کوئی بندہ بش نہیں ہوتا. پیار دے بوئے چوپٹ کھلے، ایتھے پش یا ایتھے پل یا پش نہیں ہوتا. یعنی یہی ہوتا ہے نا، انا کا مسئلہ ہے، وہ کھولے، وہ پش کرے، وہ کہتا ہی نہیں یہ پل کرے. یہ سارے گھر اجڑتے کس پر ہیں؟ پل اور پش میں. کہا اگر پیار ہوتا تمہیں، تم دونوں جھوٹ بولتے ہو. تمہیں کام کرنے والی لونڈی چاہیے تھی، ہاؤس میڈ چاہیے تھی، پیار نام کی چیز تمہارے اندر کوئی نہیں. کہتا پیار دے بوئے چوپٹ کھلے، پل پش کہاں سے آ گیا؟ ایتھے پل یا پش نہیں ہوندا. جسے گھر سے محبت ہوگی وہ قربانی دے گا. تو فلیکسیبلٹی بیوی کے معاملے میں بھی شوہر نے دکھانی ہے، بیوی نے نہیں دکھانی. حضور نے فرمایا وہ طلاق لے لے گی، فلیکسیبل کبھی نہیں ہوگی، اس لیے کہ اس کو بنایا سالڈ گیا ہے اور ٹیڑھا بنایا گیا، اور یہ اس کا ٹیڑھا پن
معاشرتی ضرورت ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ٹیڑھی بیوی کو پسند کیا ہے، قرآن نے حکم دیا ہے. فلا تخدعن بالقول، بات میں لوچ مت آنے دینا، سختی کے ساتھ بات کرو. اور جتنی ٹیڑھی عورت ہوتی ہے اس کا شوہر ہونا اتنی عزت کی بات ہوتی ہے، ساری برادری فخر کرتی ہے اس پہ، اچھا یہ فلاں کا شوہر کمال ہے. او بھائی صاحب، اڑیل گھوڑی کے سوار کو لوگ تعجب سے دیکھتے ہیں نا، کہ ہر کن سٹ گھوڑی والے کو جناب لوگ فخر سے دیکھتے ہیں، اور عورتیں اس پہ ترس کھاتی ہیں. یعنی وہ ہر لحاظ سے فیورٹ ہوتا ہے معاشرے میں. تو عورت کا ٹیڑھا پن اس کی تخلیق کے اندر رکھا گیا، اور یہ بہت ضروری ہے. تو اس میں جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس کی تخلیق ٹیڑھی رکھی گئی. باؤ کو باؤ، قوس کو قوس کہتے اس لیے کہ وہ ٹیڑھی ہے. سیدھے ڈنڈے کو جو کہے یہ قوس ہے، یہ باؤ ہے، تو لوگ کہیں گے پاگل ہو گیا بیچارہ. تو اس کا ٹیڑھا پن اپنی جگہ پہ، جتنے تم فلیکسیبل ہوگے تیر اتنے زیادہ دور جائے گا. کہا تم قوس ہو، میاں بیوی دونوں مل کے قوس بنے ہو، یہ بچہ زندگی کا تیر ہے جو اس نے آگے کی طرف پھینکا ہے. تیر کمان سے پیچھے تیر پھینکا جا سکتا ہے کہ آپ سامنے رکھیں اسے اور تیر کا رخ اپنی طرف کر کے آپ چلائیں اسے، آپ کھینچ سکتے ہیں اسے پیچھے؟ کتنی جگہ کھینچ کے لیں گے اس کو؟ ایسے تو آپ اس کو کہاں کھینچ کے لے جا سکتے ہیں اگر سامنے پھینکنا ہے. اگر اس کا رخ آپ پیچھے کی طرف کر کے چلائیں گے تو آپ تیر نہیں چلا سکتے، زندگی آگے جاتی ہے پیچھے نہیں جاتی. یہ ہے وہ حدیث کی تفسیر، وہ ٹیڑھی پسلی والی. پھر اس نے اس قوس کے ساتھ یہ بھی لکھا کہ دیکھو، زندگی نے تمہیں تیر کمان کے طور پر استعمال کیا ہے، کمان کے طور پر استعمال کیا ہے، تو جتنا وہ جو کمان والا ہوتا ہے اسے اس چیز سے دلچسپی ہوتی ہے کہ تیر نشانے پہ لگے. یہی ہے نا، نشانے پر لگنا اس کا، اس کو محبوب ہے. لیکن اس نے کہا کہ تم دیکھتے نہیں ہو کہ اسے اپنی کمان سے بھی کتنا پیار ہے. یعنی تمہیں ڈس ہارٹ ہونے کی ضرورت نہیں کہ قدرت کی دلچسپی ہمارے بچے میں کہا نہیں، کمان بھی بڑی پیاری ہوتی ہے شکاری کو، بڑا سنبھال سنبھال کے رکھتا ہے اسے، اونچی جگہ لٹکاتا ہے اس کو. کہا تم بھی معزز ہو اللہ کی نظر میں، تمہارے ذریعے تو اس نے آگے نظام چلانا ہے کائنات کا، تم ذریعہ ہو، تم اپنے آپ کو انڈر ایسٹیمیٹ مت کرو، لیکن تم زندگی کا رستہ بھی مت روکو. انتم تستطيعون ان تمنحوهم محبتكم ولكنكم لا تقدرون ان تغرسوا فيهم بذور افكاركم لان لهم افكارا خاصه بهم. دیکھو تم انہیں پال سکتے ہو، اپنی محبت ان پہ لٹا سکتے ہو، جب کھیلنے کی عمر ہو تو کھیل کے دل بہلا سکتے ہو، لیکن یاد رکھو تم اپنے آئیڈیاز ان کے ذہن میں کبھی بھی انسٹال نہیں کر سکتے. ان کا اپنا پینٹیم ہے، ان کا اپنا ونڈوز ہے. اگر یہ ممکن ہوتا، اگر یہ ممکن ہوتا کہ باپ کے نظریات اولاد میں ٹھونسے جا سکتے، تو نوح علیہ السلام کا بیٹا کبھی کافر نہ ہوتا، اور آزر کا بیٹا نبیوں کا باپ نہ ہوتا. آزر اسے بت بچوا لیتا، بڑی محنت کی، آگ میں بھی ڈال کے دیکھ لیا، اپنے خیالات نہیں نا وہ کر سکا انسٹال حضرت ابراہیم علیہ السلام کے اندر آزر. اور نوح علیہ السلام 950 سال کا مبلغ، العظم رسول، اپنے بیٹے میں نہیں نہ ڈال سکا. لہذا تم ان کی رہنمائی کرو اور انہیں آمادہ کرو کہ یہ اپنے اندر وہ چیزیں انسٹال کر لیں. ان کی آمادگی ضروری ہے، ان کا اپنا اکاؤنٹ قدرت نے بنا کے بھیجا ہے، ان کا محاسبہ الگ ہونا ہے. یعنی ہم سے بوجھ ہٹ گیا نا، ہمارا کام ہے ان کو بتانا بیٹا یہ صحیح ہے یہ غلط ہے، اور ہماری ذمہ داری پوری ہو گئی. ہم سے اللہ پاک نے یہ نہیں کہنا کہ انہوں نے تمہاری مانی کیوں نہیں. حضرت نوح علیہ السلام سے یہ نہیں پوچھا جائے گا کہ بیٹا کیوں نہیں مسلمان ہوا، جواب دو. نہیں،
یہ ہم نے خام خواہ اپنے سر لے لی ہے کہ نہیں جی ہم نے اس کو لازمن مولوی بنانا ہے, اور مولوی بھی ابھی بنانا ہے 12 سال کی عمر میں, جو میں 50 سال کی عمر میں بنا ہوں, میں وہ والا ٹھونس رہا ہوں اس میں, شاید میرے زمانے میں پہنچ کے تو وہ مجھ سے بڑا مولوی بن جائے. میں تو اپنی اولاد کو اسی طرح دیکھتا ہوں کہ اگر ان کا بچپن میرے بچپن سے اچھا ہے, ان کی جوانی میری جوانی سے اچھی ہے, تو انشاءاللہ العزیز ان کا بڑھاپا میرے بڑھاپے سے اچھا ہوگا. یہ مجھ سے زیادہ پڑھے لکھے دنیاوی اور دین میں بھی ان کی اپروچ جو ہے وہ میں دیکھ رہا ہوں میرے بچوں کی بہت اچھی ہے, یہ مجھ سے زیادہ سوچ لیتے ہیں, بات تک جلدی پہنچ جاتے ہیں. تو انشاءاللہ العزیز ایک وقت آئے گا کہ یہ اپنا سمجھ کے, اپنی ذمہ داری سمجھ کے, ایک تو یہ تک ماں باپ دادا کا بوجھ ڈلوایا ہوا, آپ بچے سے کہیں نا کوئی اپنے کام کی چیز کہ بیٹا میرے جوتے اٹھا کے لے آؤ, تو وہ اگر چلا بھی جائے گا تو ٹوٹے قدموں سے جاتا ہے. لیکن اگر آپ اسے یہ کہیں, چلے ایک مثال لے لیں, آپ اسے کہ بیٹا بٹوا ذرا میری جیب سے نکال کے لے آؤ, کیا کرنا ہے, وہ روٹیوں کے پیسے دینے, پار سے روٹیاں لے آؤ, مرتا سڑتا جائے گا, وہ رستے میں کوئی اپنا کام بھی کر لے گا, 10 منٹ 15 منٹ کے بعد آئے گا. اب آپ اسے کہ بیٹا میرے جیب سے بٹوا لے آؤ, کیا کرنا ہے, بیٹا تمہیں عیدی دینی ہے. اب دیکھیں جٹ آتا ہے پٹ آتا ہے, اب یہ اسے اپنا کام لگ رہا ہے, میں نے عیدی لینی ہے, لہذا بٹوا جو ہے وہ ملکہ بلقیس کے عرش کی طرح آئے گا, فوراً نگاہوں کے سامنے پڑا کڈ ہو جی, بلکہ ہو سکتا ہے آدھے درمیان میں ہاتھ میں لے کر ہی آیا کہ یہ اتنے میں نے نکال لیے, باقی آپ جو دینے وہ دے دیں. کیونکہ اب اس کو وہ اپنا کام سمجھ رہا ہے. دین کا معاملہ بھی آپ بچے کے سامنے اسی طرح رکھیں, یہ میرا کام نہیں بیٹا, یہ تیرے کام کی چیز ہے. وہ کہتا ہے یہ اپنے کفاروں کے لیے مجھے قربانی کا بکرا بنا رہے ہیں, لائٹ بجائی ماں نے, بیٹا نے کہا کیا کرتی ہیں آپ, کہ پتر قبر میں بہت زیادہ اندھیرا گا, اس نے کہا خدا کے لیے میری زندگی تو قبر نہ بناؤ. یعنی جب قبر میں جائیں گے تو ٹھیک ہے مان لیا قبر کا اندھیرا تو ایک ہو گئی, اس کا بھی کوئی بندوبست کر لیتے ہیں, اللہ پاک نور سے بدلی کر دے. ماں آپ تو میری زندگی قبر بنا رہی ہیں, یہ کیا مثال ہوئی کہ بیٹا قبر جاؤ بڑی اندھیری ہوگی. کہا بھائی نیچے چٹائی بچھا لیں, کہا پتر قبر نیچے مٹی مٹی ہوگی. وہ بھائی قبر میں جائیں گے تو مٹی میں سو لیں گے, کوئی بھی گھبرا کے مردہ آج تک ہم نے نکلا دیکھا نہیں قبر سے کہ بھائی مٹی ہے تو گدا بچھاؤ پہلا. تو آپ دنیا میں اس طرح اگر بچوں کے ساتھ کریں گے تو آپ ان کے, اور مزے کی بات یہ کہ ایسی بات نہیں کہ ہمیں پتہ نہیں, ہمیں پتہ ہے کہ جوانی کے تقاضے کیا ہوتے ہیں, لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ایسی غلطیاں تھیں جو صرف ہم سے ہوئی ہیں, اور آئندہ کسی سے, یعنی غلطیوں سے مراد الحمدللہ کوئی ایسا اللہ کی حدود نہیں توڑی, اللہ پاک کے فضل و کرم سے, لیکن یہ کہ کسی کا اچھا لگنا, ہارمونل چینجز جب آتی ہیں تو پتھر بھی انسان کو خوبصورت لگتا ہے. اب پاس اگر کوئی لڑکی گزری اور نظر پڑ گئی اور اچھی لگی ہے تو یہ ایک عمر کا اور ہارمونز کا تقاضا ہے, وہ کیسے اس کو گائے سمجھ لے کہ یہ ابھی میرے پاس جس گزری آسٹریلیا کی گائے ہے. لیکن وہ تو اس کی اپنی عمر کا ایک تقاضا ہے, ہمارا کام یہ ہے کہ ہم اس دور کو وہ گرم گرم چیز پکڑ کے جوڑ دیں. اگر آپ نے جوڑ جوڑنا ہے بھائی صاحب تو گرم گرم ہی جڑے گا نا, ٹھنڈا لوہا تو نہیں مڑتا کہیں بھی. آپ اس کو اس ایج میں پکڑ کر خواب دیکھنے کے لیے اس کی منگنی کر دے, اس کی پھوپھی کی بیٹی کے ساتھ, چچا کی بیٹی کے ساتھ, خالہ کی بیٹی کے ساتھ, فلاں کے ساتھ, آپ اس کو ایک پازیٹو رخ دے دیں. لیکن یہ کہ آپ کہیں گے وہ یہ چیز سوچے ہی نہ, وہ بال ہی نہ بنائے, وہ گنگنائے ہی نہ, اور ہم چونکہ یہ کرتے رہے, لہٰذا یہ عیب ہے, ہر آنے والا جوان یہ کرے گا, ہم اسے منع کریں گے, اس کا ماں باپ اس کو منع کرے گا, اس کا ماں باپ اس کو منع, یہ سلسلہ منع کرنے والا بھی چلتا رہے گا. ہم نے سیٹی اٹھانی بھی نہیں کہ ہم کہیں گے نہیں جی یہ ٹھیک ہے تم بیٹا کرو, اور وہ فوارے مارنے لگے, اور اتنا بند بھی نہیں کرنا کہ پریشر کوکر ہی پھٹ جائے. تو یہ حکمت کے ساتھ چلنا جو ہے, اللہ پاک نے ان کی خاص, آپ کو پتہ ہے کہ بلوغت تک ان کو کافی ڈسکاؤنٹ دیا اللہ پاک نے, تاکہ ان کا چلبلا پل سیٹسفائی ہو جائے اس رینج کے اندر رہتے رہتے. اور ہم نے دیکھا کہ جن بچوں کے یہاں 6 سال کا بچہ 7 سال کا, اس کو امامہ پہنایا ہوا ہے. میں آپ کو پہلے مثال دے دوں, ہمارے ساتھ یہاں ہوا کرتے تھے, فوت ہو گئے اللہ پاک مغفرت فرمائے, امامہ پہنایا ہوا ہے بچے کو, وہ کھونڈی بھی پکڑائی ہوئی ہے. میں نے ان سے کہا اس کی شادی بھی کر دیں,
کہنے لگے شادی کی عمر، میں نے کہا کیوں سنت ہے، کہنے لگے شادی کی عمر نہیں ہے، میں نے کہا بھائی صاحب یہ امامہ اور کھونڈی کی بھی ایک عمر ہے، اس بچے کے ہاتھ میں دونوں چیزیں نہیں سجتی، جب اس کی ایج شروع ہوگی تو اس ایج میں یہ دونوں کام کر لیں، جب مجبور ہوگا، جب ٹانگے جواب دیں گی، گھٹنوں میں درد ہوگا تو کھونڈی آ جائے گی خود بخود۔ تو ایج فیکٹر کو کبھی بھی مت بھولیں۔ تم زبردستی ان میں اپنے خیالات نہیں تم کبھی بھی انسٹال نہیں کر سکتے، تم اس کے بیج نہیں ڈال سکتے۔ یہ تمہارے ساتھ رہتے ضرور ہیں بچے، ولیکن لیسو ملکن لکم، یہ تمہارے غلام نہیں ہیں، تمہاری ملکیت نہیں ہے، ان کے اپنی ایک شخصیت ہے۔ دیکھو چڑیا ہے، وہ بچے کو پیدا ہونے سے پہلے وہ اپنے پوٹے کے نکال کے رکھتی ہے، جب پیدا ہوتا ہے وہ بچہ وہ اپنے منہ میں رکھ کے گلا کے اس کو پھر نکال کے دوبارہ انجیکٹ کرتی ہے بچے کے منہ میں، اسے پتہ ہے اس کا معدہ کمزور ہے، اس نے بایو نہیں پڑھی، میڈیکل میں داخلہ بھی نہیں لیا، لیکن اسے پتا ہے کہ اس کا معدہ جو ہے وہ ٹھوس ہضم نہیں کر سکتا، اپنے معدے میں گلاتی ہے اسے، اور جب محسوس کرتی ہے کہ اب گل گیا تو پھر اس کو وہ واپس، کتنی مشکل ہوتی ہے اس کو، پھر اس کو اڑنا سکھاتی ہے، اور اڑنا جب سکھاتی ہے تو کہتی ہے جاؤ پتر موج کرو، اپنا جوڑا ڈھونڈو، جا کے گھر بساؤ۔ اتنی ساری بات ہے نا، اسے پتا ہے کہ یہ الگ چیز ہے۔ اسی طرح انسان کا بچہ ہے، اگر آپ اس کی الگ شخصیت کو تسلیم کریں، اس کے اندر آنے والے چینجز کو محسوس کریں، تھرموسٹیٹ اپ اینڈ ڈاؤن کرتے رہیں، اس کو ایک انوائرمنٹ دیں آپ، وہ آپ کی زندگی میں فیصلے کرنا سیکھ جائے، سٹیپ اگر کوئی لیتا ہے تو بیک اپ کے طور پہ آپ موجود ہیں نا، اگر اس سے غلطی ہو بھی جائے گی بائی دا وے تو آپ اس کو سنبھال سکتے ہیں نا، اپنی زندگی میں اس سے فیصلے کروائیں۔ ہم کہتے پتر جب تک میں مرتا نہیں نا تو آنکھ اٹھا کے اس گھر میں چل نہیں سکتا۔ کراس کوسچن، کیوں باپ سے کیوں؟ تو بیٹا میرے خیال میں نفل پڑھ کے پھر دعا کرتا ہوگا کہ جلدی ماری جائے، اب یہ مرے گا بھی اس عمر میں، جب دیکھنا ہوتا ہے نا، شہزادہ ابھی فوت ہو گیا ہے تو وہ 80-82 سال کا شہزادہ تھا، ہمارے یہاں تو شہزادوں کا تصور 18-20 سال کا ہی ہوتا ہے نا، پرنس جب لگتا تو ایک دم جوان شہزادہ، اب کونڈی والا شہزادہ تو آتا نہیں ہے ذہن میں، تو وہ پھر دعا کرتا ہے کہ ابا جی جلدی چلے جائیں، پتہ نہیں یہ کب جائیں گے، جب فیصلوں کا وقت ہی گزر جائے گا، پھر ان سے فیصلے کروائیں آپ اپنی موجودگی میں۔ اس کے بیٹا کوئی نہیں غلطی، میرے مرنے کے بعد بھی تو غلطیاں ہوں گی نا، لیکن اس وقت تمہاری پشت خالی ہوگی، کوئی سنبھالنے والا نہیں ہوگا۔ تعلیم کس طرح دی جاتی ہے؟ تعلیم کی گاڑی میں استاد ساتھ بیٹھا ہوتا ہے کہ نہیں بیٹھا ہوتا؟ اگر وہ کہے کہ پتر تم نے کچھ نہیں کرنا، ایکسیلیٹر سے بھی پاؤں ہٹا لو، فلان چیز سے بھی ہٹا لو، بس تم بیٹھے رہو اور ایک گھنٹے کے بعد مجھے 40 درہم دے دینا، تو بھائی ایکسیلیٹر اس کے ہاتھ پاؤں کے نیچے ہوتا ہے، بریک ہوتی ہے، کلچ ہوتا ہے، سٹیرنگ ہوتا ہے، انڈیکیٹر ہوتا ہے، وہ ساتھ بیٹھا ہوا ہے اور نگرانی کا، جب وہ دیکھتا ہے کہ اب یہ مارنے لگا تو وہ بریک لگاتا ہے، ایکسیلیٹر اس کے پاس نہیں ہے، وہ اسی کے پاس ہے۔ ہم میں سے کوئی اس پر تیار ہے کہ اپنی اولاد کے حوالے ایکسیلیٹر کرے اور خود استاد والی سیٹ پر بیٹھے؟ نہیں، کبھی نہیں، جب تک جنازہ پڑھ کے 6 فٹ نیچے ہمیں دفن کر کے نہیں آئے گا، اس کا دادا بھی نہیں کر سکتا اس گھر میں اپنی مرضی، ابھی میں زندہ ہوں تو مردہ وہ بھی نہیں ہے۔ وہ کہتا ٹھیک ہے پھر میں وہاں چلا جاتا ہوں جہاں میری زندگی کو تسلیم کیا۔ تو اولاد سے اپنی زندگی میں فیصلے کروائیں، اسے کہیں بیٹا کون سا گدا پسند ہے، کون سا کمبل پسند ہے، کون سے جوتے پسند ہیں، کون سی جرابیں پسند ہیں، تمہیں شادی کہاں سے کرنی ہے؟ بھائی زندگی اس نے گزارنی ہے، اس کے انتخاب کا بھی پوچھ لو۔ ہم یہ چاہتے ہیں کہ جو تجربے ہمیں حاصل ہوئے ہیں ان کی روشنی میں اپنے بچے کو بچائیں اس تجربے سے جسے ہم گزرے ہیں، لیکن ایسا ہوتا نہیں ہے۔ عورت ٹیڑی پسلی سے پیدا کی گئی ہے، اس نے بھی گزرنا ہے لیکن چکھ کے گزرنا ہے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔